ناظرین آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ظفر وال میں آسمانی بجلی گرنے سے 12 سالہ دانش جاں بحق ہو گیا۔ دانش ظفر وال کے نواحی گاؤں فتح دور کا رہائشی تھا، کھیتوں میں کام کر رہا تھا کہ آسمانی بجلی گرنے سے جاں بحق ہو گیا۔ جی ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ آسمانی بجلی گرنے سے 12 سالہ دانش جاں بحق ہو گیا۔ دانش ظفر وال کا نواحی گاؤں فتح دور کا رہائشی تھا۔